سبحان اللہ سبحان اللہ اگر یہ ہزاروں باتیں تھیں
لیکن میں وہ بات بتا رہا ہوں جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود ارشاد کیا. سبحان اللہ. آپ نے فرمایا یقال لہو یزید, سرکار نے فرمایا میری امت میں سب سے پہلا شخص جو میری سنت کو بدلے گا, میری سنت مطہرہ کو بدلنے والا پہلا شخص بنی امیہ سے ہوگا, یقال لہو یزید, اس کا نام یزید ہوگا. اس وقت سنت مصطفیٰ علیہ التحیت و ثنا کو بدلنے کی بدلتے ہوئے دیکھا امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ, آپ مقام کربلا میں تھے تاکہ اپنے نانا کے دین کو وہ بچا لیں. اسی مضمون کی دوسری حدیث میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے دین کا معاملہ ادب انسان پر رہے گا, یہاں تک کہ پہلا شخص جو میرے دین کے اندر رکھنا اندازی کرنے والا ہوگا وہ بنی امیہ سے ہوگا, یقال لہو یزید, اس کا نام یزید ہوگا. بعض لوگ اعتراض کرتے ہیں جناب امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کا مقصد حضور سلطنت تھا. علامہ اقبال اس بات کا جواب دیتے ہیں, آپ فرماتے ہیں مدعائش سلطنت بودے اگر, سبحان اللہ, مدعائش سلطنت بودے اگر باجونی سامان کر دے سفر, امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقصد اور مدعا اگر سلطنت ہوتا تو حضرت امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ چھ ماہ کے بچے ساتھ خواتین کو ساتھ لے کر نہ جاتے کیا؟ جنگ کرنے کے لیے خواتین کو اور معصوم بچوں کو لے جایا جاتا ہے. آپ فرماتے ہیں کہ آپ کا مدعا سلطنت نہیں تھا بلکہ الہی کلمہ الحق. امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ آپ کے خلاف اس وقت خارجی تھے یا پھر راستی تھے اور آج بھی وہی صورتحال ہے کہ جو شخص امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کے مخالف بولنے والا ہو سمجھ لو وہ خارج, وہ یزیدی ہے اور حسینی جو ہیں وہ صرف اور صرف آل سنت و جماعت. اللہ تعالیٰ اس دعائے کے اللہ تعالیٰ ہمیں حضرت امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی جھنڈے تلے اٹھائے قیامت کے دن اس دنیا میں بھی آپ کی محبت ہمارے دل میں اس کی شمع کو روشن فرمائے اور قیامت کے دن بھی آل بیت کی محبت پر ہمارا خاتمہ ہو, کیونکہ سرکار نے فرمایا من مات علی حب آل محمد مات شہیدا, کہ جو شخص آل بیت کی محبت پر فوت ہوا اسے درجہ شہادت عطا کیا جائے گا. اب یہ حدیث جو ہے کافی لمبی حدیث ہے کہ جو آل بیت کی محبت پر فوت ہوا مات غفورا مات طائبا, یہ تمام الفاظ ہیں. تو یہ حدیث جو ہے میں نے اس کی سم چیک کی ایک دن,
کہ یہ حدیث کس درجے کی ہے. چنانچہ سارے اس حدیث کے راوی اسی کا ہیں الحمدللہ, اور یہ بالکل صحیح ترین جو ہے یہ حدیث ہے. اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ اہل بیت کی محبت کر, صحابہ کی محبت کر, اور یہ کاملین کی محبت فرمائے. اور